آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ درود پاک بآواز بلند محبت سے پڑھ لیجیے۔ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا امام الانبیاء والمرسلین۔ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا امام الانبیاء والمرسلین وعلی آلک واصحابک یا جد الحسن والحسین۔ نبی کا گھرانہ بڑی شان والا، محبت سے سب نے مل کے پڑھنا ہے۔ نبی کا گھرانہ بڑی شان والا، نبی کا گھرانہ بڑی شان والا ہے، یہ آستانہ بڑی شان والا، نبی کا گھرانہ بڑی شان والا۔ خدا کی قسم کھا کے کہتا ہوں یارو، خدا کی قسم کھا کے کہتا ہوں یارو، ہے زینب کا نانا بڑی شان والا، ہے زینب کا نانا بڑی شان لا، پیار سے کہہ دے نبی کا گھرانہ بڑی شان لا ہے، یہ آستانہ بڑی شان، اور جو گم تھی اندھیرے میں شے مل گئی ہے، جو گم تھی اندھیرے میں شے مل گئی ہے، آقا تیرا مسکرانا بڑی شان، پڑھیے تیرا مسکرانا بڑی شان، نبی کا گھرانہ بولے، نبی کا گھرانہ بڑی شان۔ اور معراج پاک کی طرف اشارہ ہے، خدا نے جنہیں عرش پر ہے بلایا، خدا نے جنہیں عرش پر ہے بلایا، آقا تیرا آنا جانا بڑی، کہیے تیرا آنا جانا بڑی شان والا ہے، یہ آستانہ بڑی شان والا، نبی کا گھرانہ بڑی شان۔ واجب الاحترام قابل صد احترام حضرت قبلہ والا شان حضرت قبلہ پیر سید ناصر حسین شاہ صاحب نقوی حفظہ اللہ تعالی، بزرگوں، نوجوانوں، دوستوں، قرآن مجید کی جو آیت میں نے تلاوت کی، اسی کے حوالے سے، اسی کے ضمن میں آپ کے سامنے شہزادہ مصطفیٰ، جگر گوشہ مرتضیٰ، دل بندے سیدہ فاطمہ الزہرا حضرت سیدنا امام حسن مجتبی
अलैहिस्सलाम व रहमा के फ़ज़ाइल, आपके मनाक़िब, आपकी वजह शहादत और आपकी तदफीन, इस पे चंद गुजारिशात पेश करूँगा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मुझे कलिमतुल हक़ बयान करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए और हमें क़यामत के दिन आले रसूल के कदमों में हशर फरमाए। रसूलुल्लाह अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अल्लाह ताला ने 7 औलादें अता फरमाई, 3 बेटे और 4 बेटियां, और वही हुआ जो रब को मंजूर था। आपकी 6 औलादें आपकी ज़ाहरी हयात में इंतकाल कर गईं। एक बेटी सैयदा फातिमा तो ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के इंतकाल के 6 माह बाद तक हयात रहीं, फिर उनका भी विसाल हो गए। तो हज़रत सैयदा फातिमा तो ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा के हवाले से नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने एक दिन इरशाद फरमाया, ऐ मेरे सहाबा, मेरी औलाद का सिलसिला मेरी बेटी फातिमा की औलाद से आगे चले। दुनिया में आपको जितने भी सादात नजर आते हैं, वो हसनी हो या हुसैनी हो, जाहिर है वो सैयदा फातिमा तो ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा की औलाद में से हैं। असल में वो औलाद रसूल हैं। हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साहबजादे हजरत इब्राहीम का जब इंतकाल हुआ तो आस बिन वाइल जो बड़ा बेईमान काफिर था, बड़ा मुतशद्दिद काफिर था, इसने कहा कि देखो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ये अबतर हो गए हैं, मुनक़ती नस्ल हो गए हैं। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त खालिक़े कायनात परवरदिगार आलम ने कुरान मजीद की सबसे छोटी सूरत नाजिल फरमाई और अल्लाह ताला ने फरमाया, इन्ना आतैना कल कौसर, ऐ महबूब हमने आपको कौसर अता फरमा दिया। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त खालिक़े कायनात ने फरमाया, इन्ना आतैना कल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर इन्ना शानिअका हुवल अबतर। ऐ मेरे प्यारे महबूब, इन काफिरों की बातों को दिल पे ना लेना, फिक्र ना कर। ऐ मेरे महबूब, तेरा दुश्मन अबतर है, तेरे दुश्मन का नामो निशान खत्म हो जाएगा। मैंने तुझे कौसर अता फरमाया है, तेरा नामो निशान तेरे जिक्र की सूरत में, तेरी औलाद की सूरत में सुबह क़यामत तक जारी रहेगा। तेरी औलाद का सिलसिला, तेरा नाम, तेरा चर्चा, तेरा जिक्र, तेरी मोहब्बत, तेरा प्यार, फरमाया ये क़यामत तक जारी रहेगा। आज देख लो, जिन्होंने ताने मारे, जिन्होंने एतराज किया, वो आस बिन वाइल, उसकी औलाद का तो कोई पता नहीं है, उसका तो नामो निशान आपको कहीं नजर नहीं आएगा, लेकिन औलाद रसूल आपको हर इलाके में मिलेगी। ये अल्लाह ने अब अपने महबूब को कौसर अता फरमाया। तो सबसे पहले हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम को जब आप हिजरत फरमाकर मदीना मुनव्वरा रौनक अफरोज हुए तो सन 3 हिजरी 15 रबीउल अव्वल 15 रमजानुल मुबारक को नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अल्लाह ताला ने हजरत सैयदा फातिमा तो ज़हरा के बतन अक़दस से नवासा अता फरमाया। हजरत सैयदा फातिमा को बेटा अता फरमाया। हजरत मौला अली शेर खुदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, उन्होंने नाम रखा, एक रिवायत है कि जाफर, एक रिवायत है हमजा, एक रिवायत है हरब। रसूल पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम को इत्तला मिली, सरकार बड़े खुश हुए, नवासा मिला। और फिर बेटी के यहाँ पहला बेटा पैदा हो तो बंदा तो बड़ा खुश होता है, फूले नहीं समाता। सरकार अलैहिस्सलातु वस्सलाम भी बड़े खुश, कौसर मिल गया है, खैरात मिल गई है। सरकार अलैहिस्सलाम घर में तशरीफ लाए। नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हजरत मौला अली अल मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से पूछा, ये बताओ बेटे का नाम क्या रखा गया? हजरत मौला अली शेर खुदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु उन्होंने अर्ज की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने बेटे का नाम हरब रखा गया। हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, नहीं नहीं प्यारे अली, हरब नाम नहीं रखना, ला बल हसन। आपने फरमाया अपने नवासे का नाम मैंने हरब नहीं रखना, बल्कि मैंने नाम हसन रखना है।
اور ایسے ہی جب اللہ نے حضرت امام حسین عطا فرمائے تو اس موقع پہ بھی حضور علیہ السلام نے آ کے جب پوچھا نا علی نام کیا رکھا ہے، انہوں نے کہا جی نام حرب رکھا ہے، اور اس کا معنی جنگ، تو انہوں نے کہا جی نہیں، لا بل حسین، سرکار نے فرمایا نہیں بلکہ حسین نام رکھنا ہے۔ اچھا یہ نام آپ نے حسن اور حسین کیوں رکھے؟ الصواعق المحرکہ اور تاریخ الخلفاء میں یہ روایت موجود ہے۔ حضرت امام ابن حجر مکی رحمت اللہ علیہ نے یہ روایت بیان فرمائی، امام جلال الدین سیوطی رحمت اللہ علیہ نے بھی یہ روایت بیان فرمائی۔ نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا الحسن والحسین اسمان من اسماء اہل الجنہ، آپ نے فرمایا یہ حسن بھی جنتی نام ہے، یہ حسین بھی جنتی نام ہے۔ ایک اور روایت میں موجود ہے، سرکار نے فرمایا یہ میرے نواسوں کے نام جو حسن اور حسین ہے یہ دنیا میں پہلے کسی بچے کے نام رکھے ہی نہیں گئے۔ یہ حسن بھی دنیا میں پہلی مرتبہ میرے بیٹے کا نام رکھا گیا ہے، حسین بھی دنیا میں پہلی مرتبہ میرے بیٹے کا نام رکھا گیا ہے۔ سبحان اللہ۔ آپ نے حسن کو اپنے ہاتھوں پہ اٹھایا، دائیں کان میں اذان کہی اور بائیں کان میں حضور علیہ السلام نے اقامت کہی، اپنے ہاتھوں سے گٹی دی۔ تو جب ہاتھوں سے حضور علیہ السلام نے گٹی دی تو پھر اس کا فیض تو پہنچنا ہی تھا نا، اس کا پھر مظاہرہ تو ہونا ہی تھا۔ صحابہ کرام کہا کرتے تھے حضرت امام حسن سر سے لے کے سینے تک مصطفیٰ کے مشابہ، حضرت امام حسین علی مقام سینے سے لے کے پاؤں تک رسول اللہ علیہ السلام کے مشابہ تھے۔ اگر لوگ علیحدہ علیحدہ ان کو دیکھتے تو حسن نظر آتا، حسین نظر آتا، لیکن جب ان کو اکٹھا کھڑا کر لیتے تو نبی پاک کی صورت بن جایا کرتی تھی۔ سبحان اللہ۔ اعلیٰ حضرت امام اہل سنت مجدد دین و ملت قربان جائیں، آپ نے اپنی محبت کا اظہار فرمایا ہے۔ آپ فرماتے ہیں تو ہے عین نور تیرا سب گھرانہ نور کا، محبت سے سامنے پیار سے مل کے پڑھنا ہے، تو ہے عین نور تیرا سب گھرانہ، یا رسول اللہ تو ہے عین نور تیرا سب گھرانہ نور کا، سب گھرانہ نور کا، تیری نسل پاک میں ہے بچا بچا نور کا، پر یہ بچا بچا نور کا، تیری نسل پاک میں ہے بچا بچا نور۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ محبت رسول پاک علیہ السلام ایسی کرتے تھے، صحابہ کرام نے سارے پیار بیان کیے ہیں، اتنا پیار حضور علیہ السلام فرماتے ہیں۔ مہربانی۔ صحابہ کہتے ہیں ہم نے دیکھا رسول پاک علیہ السلام نے حضرت امام حسن کو اپنے کندھے پر سوار کیا ہوا ہے۔ ایک بندے نے کہا نعم الرکبت یا غلام، واہ واہ کیا بات ہے، او بیٹے او لڑکے کتنی اعلیٰ سواری پہ سوار ہے، تیری سواری کتنی عمدہ ہے، کتنی اعلیٰ ہے، کتنی شان والی ہے۔ رسول اللہ علیہ السلام اتنے خوش ہوئے، آپ نے فوراً اس کہنے والے سے کہا نعم المرکب یا غلام، آپ نے فرمایا اگر سواری اعلیٰ ہے تو دیکھ سوار بھی کتنا اعلیٰ ہے، ہاں دیکھ سوار بھی کتنا سونا ہے، سوار بھی کتنا پیارا ہے۔ صحابہ کہتے ہیں ہم نے اکثر دیکھا دوران نماز سرکار سجدے میں ہوتے امام حسن آپ کی پشت پہ سوار ہو جاتے، سرکار سجدہ لمبا فرما دیتے۔ لوگ کہتے ہیں جی ہر نانا ہی اپنے نواسے سے پیار کرتا ہے، میں نے کہا جیسا نواسا مصطفیٰ کا ہے لاؤ کسی کا نواسا، جیسا نانا حسن کا ہے کہ لاؤ تو صحیح کسی کا ایسا نانا۔ صحابہ کرام نے آل رسول سے محبت کا حق ادا کیا ہے، قربان جاؤں۔
حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ نے حضرت امام حسن مجتبی علیہ السلام کو جب دیکھا آپ کہنے لگے شبیہ بنبی لا شبیہ بعلی او کما قال، آپ نے کہا لوگوں بیٹا علی کا ہے چہرہ نبی کا ہے، بیٹا علی کا ہے چہرہ، بولو چہرہ، سبحان اللہ، کیسے محبت کر رہے ہیں، کیسے پیار کر رہے ہیں۔ اور رسول پاک علیہ السلام ایک بار ممبر پہ رونق افروز ہیں، آپ خطبہ دے رہے تھے، حضرت امام حسن مجتبی لڑکھڑاتے قدموں سے مسجد نبوی میں آئے، صدقے کی کھجوروں کا ڈھیر لگا ہوا تھا، آپ آگے بڑھے، آ کے بچے تھے، ایک کھجور کو پکڑا منہ میں رکھا، سرکار خطبہ دے رہے تھے، خطبہ چھوڑا، حضور علیہ السلام نیچے اترے، آگے جا کے بڑھ کے امام حسن مجتبی کے منہ میں آپ نے انگلی ڈالی اور کھجور نکال کے باہر پھینکی اور آپ نے فرمایا بیٹا تمہیں پتہ نہیں ہے آل رسول پہ صدقہ حرام ہے۔ تربیت کا بھی پتہ چلا، آج لوگ بچوں کے حوالے سے بڑے بے خبر یا لاپرواہی کا لوگ لاپرواہی کا استعمال کرتے ہیں، بڑے بے نیاز ہو جاتے، کوئی بات نہیں بچہ ہی ہے جی، لیکن سرکار علیہ السلام نے یہ نہیں دیکھا کہ چلو کوئی نہیں بچہ ہی ہے، کھجور کھا لے گا کیا ہوگا، نہیں، آپ نے آگے بڑھ کے تربیت فرمائی اور لوگوں کو احساس دلایا اگرچہ بچہ ہے لیکن اس کے منہ میں حرام، وہ جو ان کے لیے حرام ہے وہ چیز جانے نہیں دینی۔ نبی پاک علیہ السلام نے یوں اپنے نواسوں کی تربیت فرمائی، سبحان اللہ، ایسے پیار کا اظہار فرمایا۔ یاد رکھو آل بیت سے محبت یہ ایمان کا جز ہے، بلکہ ایمان کا سرمایہ ہے، یہ باعث ایمان ہے، یہ مقصد ایمان ہے، اور یہ شفاعت مصطفیٰ کا سب سے بڑا ذریعہ ہے۔ یاد رکھو حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، آپ نے فرمایا بندہ خانہ کعبہ کے پاس چلا جائے، بلکہ کعبے کی چھت پہ چڑھ جائے، لیکن اگر اس کے دل میں محبت آل بیت نہیں ہے، آل رسول کا پیار نہیں ہے، تو آپ نے فرمایا اللہ اس کا ایک سجدہ بھی قبول نہیں فرمائے گا۔ سجدہ قبول اس کا ہوگا، رکوع قبول اس کا ہوگا، ذکر قبول اس کا ہوگا جس کے دل میں آل بیت، بولو جس کے دل میں، بولو پیار والو جس کے دل میں آل بیت ہے۔ ایسے خبیث بھی ہیں، ایسے بے ایمان بھی ہیں، ایسے لعنتی بھی ہیں کہ جو آل بیت کے نام سے سڑتے ہیں، جلتے ہیں۔ میں کہتا ہوں جاؤ جہنم میں، جاؤ جہنم میں، حضور علیہ السلام کی آل بیت سے جلتے ہو۔ شاہ صاحب قبلہ رونق افروز ہیں اسلام نگر میں جی، آپ کے علاقے میں ایک ملا، میں اس کو ملڑ بولتا ہوں، ملا بھی نہیں بولتا، ہے دوسری کمپنی کا۔ میں نے آل بیت کے حوالے سے ان کے یوم ولادت اور ان کے یوم شہادت کی تاریخ کے حوالے سے ایک پوسٹ شیئر کی تھی، شاہ صاحب کو یاد ہوگی، میں نے وہ ساری ان کی جو عمریں تھیں وہ بھی بیان کی، حضرت امام حسن پاک آپ کے حوالے سے، امام حسین علی ان کے حوالے سے، حضرت امام حسن عسکری تک میں نے آگے تمام تواریخ ان کی لکھی ہیں، وہ پوسٹ میرے پاس موجود ہے۔ تو جب وہ ایک گروپ میں شیئر کی تو وہ بھڑک اٹھا، وہ ملڑ نجدی ملا تھا، بھڑک اٹھا، کہنے لگا یہ آپ کیا کر رہے ہیں، لگتا ہے آپ پہ شیعیت کا اثر ہو گیا ہے۔ میں نے کہا تجھے کیا تکلیف ہو گئی ہے؟ کہنے لگا یہ آپ نے یہ ان کی تاریخیں لکھی ہیں ائمہ اہل بیت کی، تو کیا مسئلہ ہے آپ کو، کیوں آپ نے ان کو لکھا ہے؟ تو میں نے کہا مجھے تو محبت ہے، پیار ہے ان سے، میں نے اس لیے لکھا ہے۔ میں نے کہا تجھے تکلیف کیوں ہو گئی ہے آل بیت کا نام لے کے؟ آل بیت ائمہ مقدسین جو ہیں ان کا نام دے کے، یوم ولادت دے کے، ان کی عمریں دے کے، ان کی یوم شہادت دے کے تجھے بہت زیادہ درد ہو گئی یہ لگتا ہے۔ کہنے لگا نہیں جی بات یہ نہیں ہے۔ میں نے کہا بات ہے ہی ہے، تو ناسبی ہے، ناسبی ملا، تجھے جا کے سکھوں کے جا کے پہنچنا چاہیے، ہندوؤں کے پاس جا کے پہنچنا چاہیے، تجھے ان کا پھر کلمہ چھوڑ دینا چاہیے، جن کے نواسوں سے تجھے تکلیف ہے ان کا کلمہ چھوڑ، جا ہندوؤں کے پاس جا، سکھوں کے پاس جا، تیرے ایمان کا کیا فائدہ، تیری امامت کا کیا فائدہ؟ تو میرے بھائیوں آل بیت کی عظمت کو تو عیسائیوں تک نے مانا ہے، بولو کنہوں نے؟ عیسائیوں تک نے مانا ہے۔ حدیث مبالہ نبی پاک علیہ السلام جب مبالہ طے ہو گیا، رسول پاک خلاصہ، حضور علیہ السلام جب میدان میں کس شان سے جلوہ گر ہوئے، ہاتھوں میں حسین پاک کو اٹھایا ہوا ہے، انگلی سے حسن کو لگایا ہوا ہے، پیچھے سیدہ فاطمہ زہرا، پیچھے مولا علی المرتضی،
पैंतन पाक का काफिला जब मैदान में पहुंचा, मेरे भाइयों उस ईसाई पादरी की नजर पड़ी नबी पाक अलैहिस्सलाम के रुखे ज़ेबा पे। कहने लगा आओ ईसाइयों भाग चलते हैं। ईसाई कहने लगे अभी तो तू बड़े दावे कर रहा था। कहने लगा दावे उस वक्त तक थे जब तक मैंने ये चेहरे नहीं देखे थे। कहने लगा इन्नी लअरा वजूहन, मैं ऐसे चेहरे देख रहा हूँ, लौ सअलल्लाह अन युज़ीला हाज़ल जबल लअज़ा लहू, अगर ये लोग अल्लाह से कहें मौला पहाड़ इधर से उठा के इधर कर दे, अल्लाह इनको खाली नहीं मोड़ेगा, पहाड़ की जगह भी बदल देगा। तो पैंतन पाक की अजमत को तो ईसाई पादरी ने माना है। अब मुझे बताओ जो कलिमा पढ़ के जो हुजूर अलैहिस्सलाम का नाम लेकर आले बैत की अजमत ना माने, पैंतन पाक के नाम से सड़े जले, वो जाए जहन्नम में, बड़े जहन्नम में जाके उसे फिर कलिमा पढ़ने की क्या जरूरत है जब उनकी औलाद के नाम से सड़ना है, जलना है। हम तो पैंतन पाक से मोहब्बत करने वाले हैं, हम तो पैंतन पाक से प्यार करने वाले हैं। सुभान अल्लाह। गलियों में, नगर नगर, बस्ती बस्ती, शहर शहर, हम तो उनका नाम लेते हैं, लेते रहेंगे और नाम लेते लेते मरेंगे। हम तो कहते हैं जिन्हों पंजतन नाल प्यार नहीं, जिन्हों पंजतन नाल प्यार से पढ़िए जवान अपने सीने के जोर से, जिन्हों पंजतन नाल, जिन्हों पंजतन नाल प्यार नहीं, ओदे कलमे दा एतबार नहीं, ओदे कलमे दा एतबार। हज़रत शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देलवी रहमतुल्लाहि तआला अलैह आपने मदारिजुन नबुव्वत में यह वाक़या बयान फरमाया। एक बादशाह का इंतकाल हो गया, किसी ने ख्वाब में देखा, उससे पूछा जनाब कौन सा अमल अल्लाह को आपका इतना पसंद आया? कब्र जन्नत का बाग बनी हुई है, बुक्का नूर बनी हुई है। बादशाह कहने लगा एक मरतबा मुहर्रमुल हराम में मैंने शुहदाए करबला की याद में महफिल का इंतजाम किया, लोगों को बुलाया, खुद भी जिक्र हुसैन सुना, खुद भी जिक्र शुहदाए करबला सुना, लोगों को भी सुनवाया। मेरे दिल में आरज़ू पैदा हुई, ऐ काश मैं करबला में होता, ऐ काश मैं इमाम हुसैन के कदमों पे अपनी जान को कुर्बान करता। अल्लाह को मेरी ये आरज़ू इतनी पसंद आई, रब ने मेरी कब्र को बुक्का नूर बना दिया है। जिन्हों पंजतन नाल प्यार, ओ पढ़ो जिन्हों पंजतन नाल प्यार, ओदे कलमे दा एतबार, ओ बोलो दे कलमे दा एतबार। हम तो कहते हैं जेड़ा चौवां यारां दा यार नहीं, ओदा होना बेड़ा पार, बोलो दा होना बेड़ा पार। एक बारी फिर ओदा होना बेड़ा। सुभान अल्लाह। बाबा जी बुलंद कहो जरा, नारा नारा नारा। सही बुखारी हदीस नंबर 2704, नबी लजपाल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया इब्नी हाजा सय्यद, फरमाया ये मेरा बेटा हसन सरदार है। लअल्लल्लाह अन युस्लिहा बिही बैन फियतैन मिनल मुस्लिमीन, सरकार ने फरमाया अल्लाह मेरे इस बेटे की वजह से मुसलमानों के दो गिरोहों में सुलह करवा देगा। जंगे सिफीन के बाद हजरत मौला अली मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की शहादत के बाद हजरत इमाम हसन खलीफा बने, आप खलीफा राशिद हैं। जब आप मामला इस हद तक बढ़ गया कि जंग का फिर खतरा नजर आने लगा, तो हजरत इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम आपने हजरत मीर मुआविया रज़ियल्लाहु तआला अन्हु उनसे सुलह कर ली, हुकूमत उनके सुपुर्द कर दी।
اس کی وجہ کہ حضور علیہ السلام کی حدیث تھی، سرکار کی بشارت تھی کہ میرا یہ بیٹا حسن صلح کروائے گا۔ سبحان اللہ، محبت سے بلند آواز سے کہیے ذرا۔ بعض لوگ یہ کہتے ہیں جی صلح ہو گئی، مانتے ہیں، لیکن حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے صلح کی شرائط پہ عمل نہیں کیا، تو ہم ان سے کہتے ہیں کہ یہ اعتراض کیا ساری زندگی حضرت امام حسن نے کیا؟ یہ ایلیگیشن کیا ساری زندگی حضرت امام حسین نے لگایا کہ صلح کی شرائط پہ عمل نہیں ہوا؟ تو جب انہوں نے یہ ایلیگیشن نہیں اٹھایا، اعتراض نہیں اٹھایا، انہوں نے کبھی یہ شکوہ نہیں کیا اپنی زندگی میں، تو آپ لوگ کیوں کرتے ہو؟ کہنے لگے انہوں نے تو جی امت کے اتحاد کے لیے شکوہ نہیں کیا، امت کی مصلحت کی خاطر، مفاد کی خاطر۔ تو میں نے کہا آپ کو اتحاد پسند نہیں، انہوں نے امت کا اتنا لحاظ کیا تو آپ کو پسند نہیں ہے امت کا اتحاد، امت کا مفاد آپ کو عزیز نہیں ہے؟ میرے بھائیو، حضرت امام حسن، حضرت امام حسین علیہ السلام ساری زندگی انہوں نے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ سے صلح کو قائم رکھا، ساری زندگی کبھی کوئی شکوہ نہیں کیا، کبھی آپ نے کوئی اعتراض نہیں کیا، انہوں نے ساری زندگی حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ سے صلح کو جب قائم رکھا تو ہم بھی ان سے صلح قائم رکھتے ہیں، انہوں نے کبھی اعتراض نہیں کیا، ہم بھی اعتراض نہیں کرتے، ہم بھی صحابی رسول ہونے کی وجہ سے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ان کی طرح احترام کرتے ہیں اور انشاءاللہ کرتے رہیں گے۔ اب اس سے آگے چلیے ذرا۔ حضرت امام حسن مجتبی آپ کو مدینہ شریف میں ایک مرتبہ نہیں، دو نہیں، تین نہیں، چار نہیں، آپ کو کئی مرتبہ زہر دیا گیا، اور جب آخری مرتبہ آپ کو اتنا خطرناک شدید زہر جب آپ کو دیا گیا، طبیب نے جب اندازہ لگایا تو کہنے لگا اندر سے انتڑیاں کٹ چکی ہیں۔ ہائے ہائے ہائے، آپ کی طبیعت اتنی بگڑی، اتنی بگڑی، اتنی بگڑی کہ حضرت امام حسین علی مقام آپ کے سرہانے بیٹھے ہیں، آنکھوں سے آنسو جاری ہیں۔ حضرت سیدنا امام حسین علی مقام رضی اللہ تعالی عنہ، آپ نے کہا ای اخی انبئنی من سقاک، اے میرے بھائی حسن مجھے بتاؤ آپ کو زہر کس نے دیا ہے؟ لیکن البدایہ والنہایہ سیر اعلام النبلاء میں یہ حضرت امام حسن مجتبی کا جواب موجود ہے۔ آپ نے کہا ما انا محدثک شیئا ان یکن صاحبی الذی اظن فاللہ اشد نقما، اے میرے بھائی حسین میں آپ کو نہیں بتاؤں گا، میں آپ کو جس پہ مجھے شک ہے اس کو ظاہر نہیں کروں گا، اگر واقعی وہی ہے جس پہ مجھے شک ہے تو اللہ اس سے بدلہ لے لے۔ ہائے ہائے ہائے، کتنے بڑے کریم تھے، کتنے بڑے سخی تھے، خود نڈال ہے، طبیعت بے حال ہے۔ حضرت سیدنا امام حسن مجتبی علیہ السلام نے آگے ارشاد فرمایا وَإِلَّا فَوَاللَّهِ لَا يُقْتَلُ بِي بَرِيئًا كَمَا قَالَ، آپ نے فرمایا اگر وہ بندہ نہیں ہے جس پہ مجھے شک ہے تو میں کسی بے قصور کا نام نہیں لینا چاہتا۔ آپ نے جس پہ شک تھا اس کا نام نہیں لیا، تو جب انہوں نے نام نہیں لیا وہ خاموش رہے، تو پھر ہمیں بھی خاموش رہنا چاہیے یا نہیں؟ بولو ذرا، کیوں بھائی؟ ان کا صحیح اقدار تو وہی ہے نا کہ جس حوالے سے امام حسن مجتبی چپ رہے، ہمیں بھی چپ رہنا چاہیے۔ بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ جودہ بنت اشعث جو آپ کی بیوی تھی انہوں نے زہر دیا اور یزید کے کہنے پہ زہر دیا، بعض لوگ یہ کہتے ہیں، تو ہم اس حوالے سے ان سے دو گزارشات کرتے ہیں۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ جو قول ہے کہ ان کی بیوی نے زہر دیا، یہ سند صحیح نہیں ہے، محققین کہتے ہیں یہ سند صحیح نہیں ہے، بولو یہ سند صحیح نہیں ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر تم یہی اصرار کرتے ہو کہ ان کی بیوی نے زہر دیا تو یہ تو سیدھا سیدھا حضرت امام حسن مجتبی علیہ السلام ان کے حرم پہ حملہ ہے کہ معاذ اللہ بظاہر ان کے حرم پہ حملہ ہوگا نا کہ معاذ اللہ بیوی آپ کی ہے اور یزید سے کیسے ساز باز ہو گئی کہ اس کی باتوں میں آ کے انہوں نے زہر دے دیا۔ تو جس بات پہ امام حسن خاموش ہیں ہمیں بھی اس پہ، بولو ہمیں بھی اس پہ خاموش رہنا چاہیے۔ اب آگے آئیے، تیسری بات، آپ نے جو وصیت کی، آپ کی جو آخری خواہش تھی اس پہ عمل نہیں ہو سکا۔ حضرت امام حسن علیہ السلام والرحمہ، آپ کی خواہش تھی کہ مجھے روضہ رسول میں دفن کیا جائے،
रसूलुल्लाह अलैहि सलाम के पहलू में मेरी कब्र बने, लेकिन इस पे अमल नहीं हो सका। जब आपका इंतकाल हुआ तो बनु उमैया का वो लईन, वो खबीस, वो बदनसीब मरवान बिन हकम अपने बंदे लेके आ गया कि हम इनको कब्र रसूल में दफन नहीं होने देंगे। हजरत सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आगे बढ़े, आपने मरवान को मुखातिब करके फरमाया, क्या तुझे नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ये हदीस पाक याद नहीं? अल्लाह के महबूब अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया था, अल हसन वल हुसैन सय्यदा शबाबी अहलिल जन्नत। ओ दुनिया के लोगों, मेरा हसन भी जन्नती जवानों का सरदार है, हुसैन भी जन्नती जवानों का सरदार है। तो तुझे हुजूर अलैहिस्सलाम की हदीस याद नहीं है? तू रुकावट डाल रहा है, तू लड़ने के लिए आ गया है, तू मरने मारने के लिए आ गया है। लेकिन मरवान बिन हकम पे, उस पर बदनसीबी गालिब थी, उस खबीस पे। कहने लगा नहीं, यहाँ पे लड़ाई होगी, मैं इनको कब्र रसूल में दफन नहीं होने दूंगा, इनको मैं रोज़ा रसूल में दफन नहीं होने दूंगा। हजरत इमाम हुसैन अली मकाम, आपके साथ भी वो लोग थे, आगे बढ़ने लगे, सहाबा किराम आगे बढ़े। हजरत अबू हुरैरा, हजरत जाबिर बिन अब्दुल्लाह अंसारी, उन्होंने आगे बढ़ के हाथ जोड़ लिए। मदीनतुर रसूल है, बात बढ़ेगी, झगड़ा हो जाएगा, आप जन्नतुल बकी में तदफीन कर लें। हजरत इमाम हुसैन अली मकाम, कुर्बान जाऊं उनके हौसले पे, हाय हाय, आपके सब्र पे कुर्बान जाऊं। और मेरे भाइयों, बड़े से बड़ा कातिल भी हो ना, बड़े से बड़ा गुनाहगार भी हो, जब वो मरने लगता है ना, तो उसकी आखिरी ख्वाहिश को जरूर सुना भी जाता है, अमल भी किया जाता है। ऐसा है या नहीं बोलो? तो जब हजरत इमाम हसन मुज्तबा आपकी आखिरी ख्वाहिश पे अमल नहीं हुआ, उनको रोज़ा रसूल में दफन नहीं किया जा सका, मुझे बताओ हुसैन के दिल पे क्या गुजरी होगी? मेरे भाइयों, हज़रत इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम वर्रहमा, आपकी आखिरी तमन्ना पे अमल नहीं हो सका, आपकी आखिरी ख्वाहिश पे अमल नहीं हो सका। आपको नबी करीम अलैहिस्सलाम के पहलू में रोज़ा रसूल में दफन नहीं किया जा सका, बल्कि आपको उस वक्त झगड़े के, फितने और फसाद के बायस आपको नबी करीम अलैहिस्सलाम की साहबजादी, आपकी वालिदा माजिदा सैयदा फातिमा तो ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा के पहलू में जन्नतुल बकी में दफन किया गया, वहां पे दफन किया गया। और आज भी आपकी कब्र अतहर वहीं है, और साथ में हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन की भी कब्र है, साथ में हजरत इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम की भी कब्र है, और एक रिवायत के मुताबिक साथ में हजरत इमाम मोहम्मद बाकर अलैहिस्सलाम की भी कब्र है। ये सारे इकट्ठे हैं। जन्नत, अल्लाह आप सबको ले जाए, आप आए जाएं जन्नतुल बकी में। एक तो वहां पे आलीशान रोजा होना चाहिए, क्यों भाई? सैयदा फातिमा तो ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा, उनकी कब्र अथर पे रोजा होना चाहिए या नहीं? बोलो जरा, क्यों भाई? और रोजा था तुर्कों के दौर में, वहां पे अल्हम्दुलिल्लाह आलीशान मजार था। ये जो नजदी आले सऊद अमेरिका के कमी आए, इन्होंने आके वो सारे शहीद कर दी। आज भी होना चाहिए। जब आप इंटर होते हैं ना जन्नतुल बकी में, अल्लाह आप सबको लेके जाए, तो आप थोड़ा सा आगे जाएं, दाएं तरफ हजरत मौला कायनात मौला अलीउल मुर्तजा सैयदा फातिमा तो सैयदना अलीउल मुर्तजा, आपकी वालिदा सैयदा फातिमा बिनते असद, उनकी कब्र अतहर है। किबला शाह साहब मेरी तायीद करेंगे। थोड़ा सा आगे जाएं, फिर दाएं तरफ हजरत सैयदा फातिमा तो ज़हरा इमाम हसन मुज्तबा, उनके रोजे आपको नजर आएंगे, उनकी कब्र अथर आपको नजर आएगी। अल्लाह उनकी शफात हमें अता फरमाए। हमारे बुजुर्गों ने तो अपने अकीदे के यूं इजहार किए हैं, उनके कदमों पे मैं कुर्बान जाऊं। वो तो कहते हैं, खुदाया बहके बनी फातिमा के पर कौल ईमान खुनी खातिमा, मौला औलाद फातिमा का सदका मेरा हशर मेरा खातिमा ईमान पे फरमाना, अगर दावत मरद कुनी वर कबूल, मौला तू करीम है, मौला तू जब्बार है, कहार है, तू खल्ला के अर्ज समाए, मेरी दुआ कबूल कर, तेरी मर्जी ना कर, तेरी मर्जी, तुझे कोई पूछने वाला नहीं। ला युसअलु अम्मा यफ़अलून, लेकिन मौला मेरी एक दुआ जरूर कबूल करना, एक मेरी तमन्ना जरूर कबूल करना, अगर दावा तमरद कुली वल कबूल, मनो दस्तो दामान आले रसूल।
آپ بھی تمنا کا اظہار کر لو یار کیا پتا آپ کا پڑھائی قبول ہو جائے. منو دست دامان آلے